السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ کفا وسلام عباد الذین اصطفیٰ اما بعد محترم ناظرین کرام آج کی نشست کا موضوع ہے پہلی شہید ہونے والی خاتون کون ہے وہ جو پہلے شہید ہو گئی ماں بہنوں سے پوچھنا چاہتا ہوں بھائیوں سے پوچھنا چاہتا ہوں یاد ہے کیا یاد رکھیے گا پہلے سات خوش نصیبوں میں بھی ان کا نام ہے اور پہلے شہید ہونے میں بھی ان کا نام ہے مرد نہیں ہے کون ہے وہ عورت ہے سنن ابن ماجہ مقدمہ حدیث نمبر 150 سات خوش نصیب لوگوں میں عمار کی امی کا نام آتا ہے سمیہ تو اسلام کے لیے شہید ہونے والی پہلی خاتون کا نام ہے سمیہ اپنی بچیوں کا نام سمیہ رکھیے آج دیکھ لیجئے فلمی ہیروئن کے نام پر رکھا جا رہا ہے جی نہیں ان لوگوں کے نام پر رکھیے الاصحاب فی تمیز الصحابہ جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 189-190 کے اندر آیا والدۃ عمار ابن یاسر کانت سابعۃ سبع فی الاسلام عمار بن یاسر کی والدہ وہ سات میں سے ایک ہے جنہوں نے اسلام قبول کیا عذبہ ابو جہل وطعنہا فی قبولہا فماتت فکانت اول شہید فی الاسلام ابو جہل نے اس کو تکلیف دی اور اس کی شرمگاہ پہ مارا وہ مر گئی اسلام کے لیے شہید ہونے والی پہلی خاتون ہے جان دے دی لیکن اسلام کو نہیں چھوڑا اس امت کا فرعون ابو جہل ہے اس کے سامنے بھی سمیہ ڈٹ گئی جس طریقے سے موسیٰ علیہ السلام کے فرعون کے سامنے بھی ایک عورت ڈٹ گئی تھی تو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں مرد زیادہ بہادر ہے یا عورت یہ سوال آپ کے اوپر ہے لیکن اسلام کے لیے شہید ہونے والی پہلی خاتون جو ہے وہ سمیہ ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ ان سے راضی ہو جائے تو ناظرین اکرام ان کے بارے میں یہ چند باتیں تھیں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کے دلوں میں اسلام کی محبت پیدا کر دے صحابہ کرام کی محبت پیدا کر دے آمین ناظرین کرام اس جیسے ویڈیوز دیکھنے کے لیے آئی پلس ٹی وی یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں بیل آئیکن دبانا ہرگز نہ بھولیں لائک کریں شیئر کریں مفید مشورے کمنٹس باکس میں لکھیں آئی پلس ٹی وی کی ہیلپ کریں مدد کریں تاکہ ایسے پروگرام بنایا جا سکے اللہ ہماری مدد فرمائے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دنیا میں امن کو عام کرنے کی اس کوشش میں ہمارا ساتھ دیں آئی پلس ٹی وی کو ڈونیٹ کرنے کے لیے ابھی کال کریں 9588888826 پر ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں